السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کی خدمت میں ایک ایسا نسخہ بتانے والا ہوں، یہ نسخہ میں بہت سارے لوگوں کے سوالوں کے جواب میں بتا رہا ہوں جو مجھ پر مجھ سے میسنجر میں سوال پوچھتے ہیں کہ مردانہ طاقت بڑھانے کا گھریلو اپائے کوئی بتائیں، ایسا اپائے کہ اگر ہمیں زیادہ پریشانی کا سامنا نہیں ہے اور ویسے ہی ہم از خود طاقت حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور وہ نسخہ زیادہ جو ہے مہنگا بھی نہ ہو اور اس میں ادھر ادھر کی بہت ساری چیزیں نہ ہوں، لیکن نسخہ ایسا ہو کہ وہ ایک مرد کو صحیح معنوں میں مرد رکھنے کے قابل بنائے اور مرد کی شمتا کو، مرد کی قوت کو وہ اور چار چاند لگائے، اور اسے کھانے کے بعد احساس ہو کہ ہاں میں نے کچھ کھایا ہے۔ تو میں ایسے دوستوں کے نام یہ نسخہ کر رہا ہوں کہ آپ اپنے اندر جوش جوانی محسوس کریں گے اس نسخے کو استعمال کرنے کے بعد، اور اپنے آپ کو بہت مضبوط پائیں گے۔ کوئی بھی میدان ہو، چاہے وہ محنت کا میدان ہو یا آپ کی لائف کا کوئی معاملہ ہو، ہر حالت میں آپ کو اسٹرانگ بنا دے گا یہ نسخہ۔ نسخہ یہ ہے کہ 25 گرام انجیر زرد، یعنی انجیر کالے نہ پڑے ہوں بلکہ زرد ہوں، پیلے رنگ کے ہوں اور سفید رنگ کے کہہ لیجیے آپ، سفید رنگ کے ہوں، اور 25 گرام اخروٹ کی گری، جی 25 گرام انجیر زرد اور 25 گرام اخروٹ کی گری، اخروٹ کی گری کالی نہ ہو، وہ اچھی ہو، صاف ستھری ہو۔ تو ان دونوں چیزوں کو کوٹ لیں تھوڑا تھوڑا، روزانہ کوٹ سکتے ہیں، اور اس کو صبح شام یا ایک وقت صبح صبح کھائیں آپ ایک گلاس دودھ کے ساتھ میں۔ یہ آپ کی نسوں میں طوفان بھر دے گا، آپ کے اندر طاقت لائے گا، بے انتہا جوش آپ کے اندر پیدا کرے گا، اسٹیمنا کو بڑھائے گا، اور آپ کو تھکاوٹ کا احساس بھی اس کے استعمال سے نہیں ہوگا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ نسخہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ویڈیو کو شیئر اور لائک کر کے آگے تک اس کو پہنچائیں اور میرا ساتھ دیجئے، مجھے آگے کے لیے میری ہمت بڑھائیے کہ میں آپ کو ایسے ہی نسخے آپ کے سامنے پیش کرتا رہوں۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، ہندوستان زندہ باد۔